مقبوضہ کشمیر میں لاک ڈاؤن کے خلاف مظفرآباد میں صحافیوں کا احتجاج، پریس کلب سے رشید آباد تک صحافیوں کی ریلی، قافلہ کنٹرول لائن کی جانب چکوٹی کے لیے روانہ ہو گیا، مظاہرین نے آزاد کشمیر کے پرچم اور سیاہ جھنڈے اٹھا رکھے ہیں۔ اور قصور میں بابا بلے شاہ کے 262 عرس کی 3 روزہ تقریبات کا آغاز آج سے شروع ہوگا اور اس کے سلسلے میں 26 اگست کو تعطیل ہوگی۔ منشیات سمگلنگ کیس میں رانا ثناءاللہ کے جوڈیشل ریمانڈ میں 5 روز کی توسیع، سانسے منجمد کرنے کی درخواست پر سماعت ستمبر تک ملتوی کر دی گئی۔ سماعت کے دوران عدالت نے سی سی ٹی وی ویڈیوز تمام ملزمان کو فراہم کر کے سیل کر دی۔ آئندہ سماعت پر اے این ایف کو کیس کا ریکارڈ پیش کرنے کا حکم۔ ینگ ڈاکٹرز کا کوئٹہ میں سرکاری اسپتالوں میں او پی ڈی کا بائیکاٹ جاری، مریضوں کو مشکلات ترجمان ینگ ڈاکٹر کہتے ہیں، آج جنرل باڈی اجلاس میں آئندہ کا لایا عمل طے کیا جائے گا۔ گنڈا سنگھ کے مقام پر بھارت سے آنے والے پانی کے ریلے میں اضافہ، کیکر پوسٹ پر پانی کا بہاؤ 55,900 کیوسک ہو گیا۔ اور دریائے سندھ میں سلابی صورتحال، گدو سے سکھر براج کے درمیان کچے کے علاقوں کا زمینی رابطہ منقطع، اہل علاقہ کشتیاں استعمال کرنے پر مجبور۔ دیر بالا میں جشن کمرار آج سے شروع ہو رہا ہے، ملک بھر سے کھلاڑی اور سیاحوں کی بڑی تعداد حصہ لینے کے لیے کمرار پہنچ گئی۔ لندن میں اتوار کو جنون کے کانسرٹ کی تیاریاں مکمل کر لی گئیں، اتوار کو ویمبلے رینا میں شو ہوگا، کل مداحوں کا سمندر ہوگا، گلوکار علی عظمت کہتے ہیں شاندار پرفارمنس پیش کی جائے گی۔ تمام تر بھارتی پابندیوں کے باوجود سری نگر میں نماز جمعہ کے بعد ہزاروں افراد کا احتجاج، مودی سرکار کے خلاف نعرے، پاکستانی پرچموں کے ساتھ مارچ کیا، احتجاج میں سینکڑوں خواتین بھی شامل، بوزل بھارتی فوج کی شیلنگ، پیلٹ گن سے حملے، متعدد کشمیری زخمی، گھروں میں آنسو گیس کے شیل گرنے سے خاتون شہید، مظاہروں سے خوف زدہ، قابض انتظامیہ نے وادی میں جمعہ کے بڑے اجتماع کی اجازت نہیں دی۔ پابندیوں کو آج 20 روز گزر گئے، کشمیریوں کا آخری سانس تک جدوجہد جاری رکھنے کا عزم۔ فرانس میں بھارتی وزیراعظم کی آمد میں مظاہرہ، برنگم میں بھارتی کونسل کے خانے کے باہر احتجاج، ترکی کے دارالحکومت انکارہ میں سفارت خانے کے سامنے کشمیریوں کے مظاہرے، استنبول میں بھارتی کونسل خانے کے باہر احتجاج۔ ڈیرہ اسماعیل خان دربند پوسٹ پر نامعلوم افراد کی فائرنگ، پولیس کے مطابق چیک پوسٹ کے قریب 2 افراد بابحق، 2 زخمی ہوئے، پولیس کی جوابی فائرنگ سے حملہ آور فرار ہو گئے، زخمیوں کو اسپتال منتقل کر دیا گیا، علاقے میں سرچ آپریشن جاری۔